کون سی چیز تھی جو یہ کرونا کے آنے سے پہلے ٹھیک ہونے لگی تھی کیوں جو اب کرونا نے بگاڑ کیوں آپ کی ایکسپورٹ ایسا ایسا بڑھنے شروع آپ کی ایکسپورٹ ایسا ایسا بڑھنا شروع ہو گئی تھی کوئی خدا کا نام لے سر معذرت کے ساتھ آپ کا بڑھنا شروع ہو گیا تھا توبہ استغفار کریں سچ بولے سر توبہ استغفار کریں آپ کا ٹھیک ہونا شروع ہوا تھا ایڈریس ہونا شروع ہوا تھا کہاں سے سر کون سا سر بہت سارے ارے نہیں سر شروع ہوئی تھی آپ کی ایکسپورٹ اور امپورٹ کی پیریٹی جو ہسٹوریکل وہ تھوڑا فیلیئر آپ کے زمانے میں جو تاریخی طور پر آپ کے کھاتے میں چیزیں جائیں گی اس میں آپ کے پہلے سال میں بھی لارجر دین ایور فسکل ڈیفیسٹ 4000 ارب کا 600 ارب کی ٹیکس ریونیو شارٹ فال اور دوسرے ارب اس سے بھی زیادہ بری حالت ہے وہ کیوں لیا تھا پہلے بھی اور اس کے بعد مجھے مجھ سے زیادہ تو اکانومی کی باتیں آپ کرتے ہیں اور آپ شاید جانتے بھی ہوں گے لیکن مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو ہم نے ملا کیا تھا اور بورو کرنا کیوں پڑا اور اس کے بعد پھر وہ چیزیں ٹھیک بھی تو ہونا شروع ہوئی یہ بھی تو بتا دینا اس پہ تو کوئی چھپا سکتا کہ اکانومی پہ آپ نے کوئی چیز درست نہیں کی اکانومی پہ آپ نے بگاڑ ہی پیدا کیا ڈے ون سے درست کچھ نہیں کیا